अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम गौहर अली है और आज मैं गोल्ड अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो ये वीडियो मैं जो बना रहा हूँ, पहले तो मैं जब वीडियो बनाता था तो पहले स्टार्टिंग में मैं आपके साथ फेस में यानी मैं सामने वीडियो चंद बातें करके फिर प्रोजेक्ट की वीडियो बनाता था। आज मैं पूरा वीडियो आपके साथ बना ताकि मेरा फेस आपके सामने हो वीडियो में। तो ये है कि अभी आप देख सकते हैं पूरा काम को, और ये काम अभी अख्ताम की तरफ जा रहा है और मैं जो थोड़ी बहुत मेहनत कर रहा हूँ और ये मेरी कोशिश होती है ताकि आप लोगों को कोई फ़ायदा मिल जाए। फ़ायदा मुख्तलिफ़ लोगों को मिल सकता है। इसमें लाज़मी बात नहीं है कि कोई I14, I15, I16 सेक्टरों में रहता है या कोई इन्वेस्टर है या कोई ओवरसीज़ है और वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और या उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है, बल्कि तमाम लोगों को हो सकता है कोई इधर मुख्तलिफ़ बिजनेसमैन होते हैं, मुख्तलिफ़ लोग होते हैं, उनको अगर ये तरह मतलब बात मालूम हो जाए कि भाई जिस एरिया में हम कारोबार को शुरू करना चाहते हैं या जिस एरिया में हमारा कारोबार है या जिस रोड से हमारा आना जाना हो मुख्तलिफ़ एरियाज़ में, और इधर जो है रोड बनते हैं, अंडरपास बनते हैं, हमारे लिए आसानी पैदा होती है, तो उन लोगों का भी बड़ा फ़ायदा हो, यानी मुख्तलिफ़ कारोबारी लोगों का बड़ा फ़ायदा हो जाता है। बाकी जो मेरी सोच है, मेरा इरादा है, मेरा तो ये है कि इंसानियत की खिदमत हो जाए और किसी का फ़ायदा हो जाए, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। अगरचे हमारा भी चैनल चल रहा है, हमारा भी मतलब फ़ायदा वही नहीं है कि मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आपका हमारा भी फ़ायदा हो जाता है। उसमें ये कि हमें मोटिवेशन मिलती है, तसल्ली मिलती है, हमारे चैनल पर ज़्यादा व्यूवर्स आ जाते हैं, हमारे लिए एक काबिल एहतराम है, मुअज़्ज़ज़ है। हम उनका दिल से मशकूर हूँ जो हमारे चैनल को इन्होंने सब्सक्राइब किया है और डेली के हिसाब से हमारी वीडियोस देखते हैं। हम उनका बेहद मशकूर हैं, हमारे लिए वो काबिल एहतराम है, मुअज़्ज़ज़ है और हम उनका इंशाअल्लाह आइंदा भी शुक्र अदा करेंगे, क्योंकि हमारा जो चैनल चलता है आप लोगों पर चलता है, आप लोग उसको देखते हैं और वॉच करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो इस वजह से मैं आप लोगों का ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ। बाकी मैं इधर साइड पर खड़ा हूँ, तो ये आप देख सकते हैं, ये जो मेरे पीछे जो गाड़ी जा रही है रावलपिंडी से पेशावर की तरफ और मोटरी की तरफ जा रही है, मुलाकात हो जाए, यानी आप लोग मेरी सोच, मेरी बातों को समझ सके, ताकि मेरा इरादा किया है अपना भी फ़ायदा ढूंढे और दूसरों का भी फ़ायदा ढूंढे और किसी इंसानियत की खिदमत करनी है। तो इस वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आप जो हमारे व्यूवर्स हैं, जो मेरे चैनल को पर वीडियोस देख रहे हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम है, मुअज़्ज़ज़ है, तो मैं आप लोगों का ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ और शुक्रिया अदा कर दो जो हमारी वीडियोस आप देखते हैं। तो आगे इंशाअल्लाह भी आप दोस्तों के साथ जो मेरा चैनल है, वीडियोस है, इसको शेयर करें और ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए। तो ये है कि हमारे लिए तसल्ली होगी और हमें मोटिवेशन मिलती है। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि आप इस तरह करें कि दोस्तों के साथ ये वीडियोस और ये चैनल शेयर करें। तो ये है कि हमें तसल्ली मिलेगी और हमें जब सब्सक्राइबर नए नए मिलते हैं, हमारे व्यूवर्स मिलते हैं, तो हम बहुत शौक़ से वीडियो बनाते हैं और हमें तसल्ली मिलती है, मोटिवेशन मिलती है। तो इस वजह से मैंने आज जो वीडियो बनाई वो मैंने लाइव बनाई, ताकि आप लोग जो है हम लोगों से मीटिंग हो जाए इस तरह वीडियो की शक्ल में। तो मेरी जो सोच है उसको भी समझ ले। तो ये है कि इंसानियत सबसे पहले इंसानियत है।
تو انسانیت کی خدمت ہو تو وہ بہت اچھا کام ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میں نے آپ کو بتایا کہ میں ویڈیو بناتا ہوں اگر ہر کسی کا فائدہ ہو جائے, مطلب کسی بھی صورت میں کسی کا فائدہ ہو جائے تو وہ میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے. تو مجھے بہت تسلی ملتی ہے اگر کسی کا فائدہ ہو جائے. تو اس وجہ سے میں نے یہ ویڈیو بنا لی اور تاکہ آپ لوگوں سے بات ہو جائے اور آپ لوگ جو ہے تھوڑا آپ لوگوں کو بھی خوشی مل جائے. تو یہ میں تھوڑی بہت محنت کرتا ہوں تو یہ ہے کہ کسی کا فائدہ ہو جائے, اس وجہ سے تو میں ادھر آتا ہوں. تو بہت سارے لوگ ہیں ہمارے ویورز جو مجھے بہت اچھے کمنٹس بھیجتے ہیں, تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے, یقین کرے. تو ہمارے لیے وہ بہت معزز ہے, بہت معزز اور محترم ہے, اور میں ان لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. تو یہ کہ انشاءاللہ ہماری اور آپ کی مثال تو ایک فیملی ہے ہمارے چینل کی کے جو لوگ ہیں, ہم ایک ہی چینل کے لوگ ہیں اور ایک فیملی کی طرح ہے. تو ہمیں بہت عزیز ہے ہمارے ویورز بہت محترم ہیں, ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. تو یہ کہ انشاءاللہ آئندہ بھی ہمارا جو اور آپ کا سفر ہے یہ جاری رکھیں گے, اور انشاءاللہ جب تک میری زندگی ہے آپ کے ساتھ میں رہوں گا اور آپ لوگوں کو مختلف پروجیکٹ کی اپڈیٹس دوں گا. اور یہ میرے ذہن میں تو بہت سارے پروجیکٹ ہیں, انشاءاللہ آپ کو اس طرف بھی لے کے جاؤں گا اور مختلف پروجیکٹ کی ویڈیوز بناؤں گا. یہ تو ہماری سٹارٹنگ ہے, تقریباً میرے زیادہ سے زیادہ 1-2 مہینے ہو گئے یا تھوڑا بہت زیادہ. تو یہ ابھی ہم نے یہ کام شروع کیا ہے, تو شکر الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے, بہت ہمیں تسلی ملتے ہیں, ہم مطمئن ہیں. اور ہمارے ویورز حضرات جو محترم حضرات ہیں ہمارے, اور ہم ان کا شکر ادا کرتے ہیں. تو وہ بھی بہت شوق سے میرے چینل کی جو ویڈیوز ہے وہ دیکھتے ہیں. تو میں دوبارہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو بالکل انشاءاللہ آپ کے لیے میں اس طرح کی ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ, اللہ زندگی دے. تو یہ آگے بھی اور بھی پروجیکٹس ہے میرے ذہن میں, بہت سارے پروجیکٹ ہیں, تاکہ آپ لوگوں کو جدھر بھی فائدہ ملتا ہے تو آپ لوگوں کی میں خدمت کروں گا, انسانیت کی خدمت کروں گا. اور یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جذبہ دیا ہے اور آپ لوگوں کی دعائیں ہیں. تو یہ ہے کہ انشاءاللہ اور بھی آگے بڑے پروجیکٹ ہیں, جدھر بھی بڑے پروجیکٹ ہو اور جدھر بھی فائدے کی انویسٹمنٹ ہو, انشاءاللہ میں وہ مشورہ آپ کو دوں گا. کیونکہ مجھے تو بہت سارے پروجیکٹوں کا پتہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے جنون ہے, یہ یونیورسٹی والا ہے, جدھر بھی ہو. جس طرح میں آپ کو 14, 16 اور 15 کی بات کر رہا ہوں, تو وہ CDA کے سیکٹر اور گورنمنٹ کے ہے, اور یونیورسٹی والے پروجیکٹ ہیں, موقع کے پلاٹ وغیرہ اس میں ہے نہیں. تو اس طرح دوسرے پروجیکٹ بھی بہت سارے پروجیکٹ ہیں کہ وہ ان کو یونیورسٹی ان کے پاس ہے, ڈیولپمنٹ ان کی ٹھیک ہے, اور ان کے پاس زمین بھی موقع پر موجود ہے اور موقع کی چیزیں. تو ان پروجیکٹ کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا اپنے چینل پر انشاءاللہ, تاکہ میں آپ کو بعد میں بھی یہ اپنے بات پر قائم رہوں, تاکہ آپ کو وہ چیزیں دکھاؤں تاکہ آپ کے لیے فائدہ ہو جس میں. تو باقی وہ پروجیکٹ جو آپ کے لیے فائدہ نہ ہو, ان کے پاس NSC نہ ہو, نہ زمین ہو, یا اس طرح ڈیولپمنٹ بھی نہ ہو, یا آگے پیچھے ان کے پاس کوئی فائدے کے امکانات نہ ہو, تو ان پروجیکٹوں میں آپ کو کبھی بھی مشورہ نہیں دوں گا کہ ادھر انویسٹمنٹ کریں. تو یہ چند باتیں تھیں, میں نے آپ کے لیے بھی چھوٹی سی ویڈیو بنا لی تاکہ آپ لوگوں کو بھی تھوڑا تسلی مل جائے. انشاءاللہ ہمارے ویورز ہمارے لیے بہت محترم ہے اور ہمارے لیے قابل احترام ہے, معزز ہے, اور میں ان کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں. اور انشاءاللہ یہ جو سفر ہے زندگی کا, یہ ساتھ رہیں گے انشاءاللہ, اور میں آپ کے لیے انشاءاللہ نیکسٹ بھی اچھی ویڈیوز بناؤں گا. تو اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.